قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے سوال پوچھے گا. اور قربان جائیں میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ہاں وہ پوچھے گا. اور جب تک پانچ چیزوں کا تم جواب نہیں دو گے تمہیں قدم نہیں اٹھانے دے گا. یا رسول اللہ کون کون سی پانچ چیزیں؟ فرمایا اللہ پوچھے گا تم سے بتاؤ عمر کہاں گزاری. بولو میں نے زندگی دی، صحت دی، عافیت دی، کہاں کہاں بتا کے آئے وقت. اور اسی پر دوسرا سوال یہ کرے گا مالک کہ عمر کا بہترین حصہ تھا جوانی کا، جب تھکاوٹیں نہیں ہوتی تھیں، جب کھڑا رہا جا سکتا تھا، محنت مشقت جد و جہد ہو سک، وہ بہترین حصہ جوانی کا کہاں گزارا. تیسرا سوال مالک کرے گا بتاؤ نہ مال کہاں سے کمایا. اور چوتھا سوال یہ تھا کمانے کے بعد بھی مالک تم نہیں تھے، گویا دیا تو میں نہیں تھا نا، تو بتاؤ پھر لگایا کہاں پہ تھا، خرچ کہاں پہ کیا. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، ایک ایک نعمت کے بارے میں اللہ پوچھے گا. اور پانچواں سوال اللہ پوچھے گا بتاؤ جو تم جانتے تھے تم نے اس پر عمل کتنا کیا، جس کا تمہیں پتا تھا، جس کا تمہیں شعور تھا اس پر. تو اللہ سوال پوچھے گا. اب یہ کیوں سوال ہوں گے؟ وہ کوئے قیامت میں یہ کیوں پوچھا جائے گا کہ قیامت کے دن کی جزا سزا کا خوف ہو بندے پر. اسلام ویسے اپنے ماننے والوں کو بے خوف رکھتا ہے، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اللہ کے دوستوں کو خوف غم نہیں ہوتا. ایک غم تم اپنے اندر رکھو کہ تمہیں قیامت کے دن پوچھا جائے گا، اس کا خوف پیدا کرو. اور یہ خوف مالک کو اتنا پسند ہے، فرمایا والی من خاف مقام ربہ جنتان، جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے گا اللہ اسے دو جنتیں عطا فرمائے گا. اس دن کا خوف اپنے دل میں پیدا کر کے تجھے کھڑا کیا جائے گا، تجھے پوچھا جائے گا، تیرے سے سوال کیا جائے گا، تجھے جواب